10वीं जमात पुल बंद कार्रवाई की चौथी और आखिरी किस्त पेश खिदमत है। ऐ खुदा, शुरू भी किया है तेरा नाम लेकर, मेरी इंतहा भी तेरे नाम से है। मैं मोहम्मद किफ़ायतुल्लाह आप सब तलबा व तालिबात का इस बज़्म में इस्तक़बाल करता हूँ और खुशामदीद कहता हूँ। कलम और नोटबुक लेकर तैयार हो जाइए, अहम नुकात कलम बंद कीजिए। पिछली क्लासेस में हमने सीखा था हम की तारीफ़, नात की तारीफ़, गज़ल की तारीफ़ और फिर मरसिए के ताल्लुक़ से अहम मालूमात हमने हासिल की थी। असनाफ़ सुख़ुन के दो और असनाफ़ बच गए हैं, वो है आज़ाद नज़म और रुबाई। इसके ताल्लुक़ से आज हम कुछ मालूमात इकट्ठा करेंगे। देखिए, आज़ाद नज़म और पाबंद नज़म दो तरह की नज़में होती हैं। वो किस तरह लिखी जाती हैं यहाँ मैं पेश कर रहा हूँ। देखिए, आज़ाद नज़म उस नज़म को कहा जाता है जिसमें मिसरे घटते और बढ़ते रहते हैं। आज़ाद नज़म के काफ़िये और रदीफ़ की पाबंदी से भी आज़ाद होते हैं। आज़ाद नज़म के मिसरे काफ़िया और रदीफ़ की पाबंदी से भी आज़ाद होते हैं, जबकि पाबंद नज़म के अरकान यकसा होते हैं। 9वीं जमात में आपने शायर सुलेमान ख़तीब की एक नज़म पगडंडी पढ़ी है, वो एक पाबंद नज़म की मिसाल है। यहाँ हम कर्नाटक के एक मशहूर शायर सुलेमान खुमार साहब की आज़ाद नज़म पेश करते हैं ताकि आपको मालूम हो कि आज़ाद नज़म किस तरह लिखी जाती है। क्या आपने शायर सुलेमान खुमार साहब को देखा है? नहीं ना। उनकी एक आज़ाद नज़म 10वीं जमात के निसाब में शामिल है। एक ऑडियो दिखाता हूँ जिसमें आप शायर को देख सकते हैं। ये शायर सुलेमान खुमार साहब हैं जिन्होंने आज़ाद नज़म सरहदों का जाल लिखी है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, एक नज़म है यहाँ पर सरहदों का जाल। शायर का नाम सुलेमान खुमार, जो अभी आपने देखा। खुदा ने ज़मीन जब बनाई तो उस पर ऊपर एकदम एक रुकन है, नीचे 3 रुकन, उसके नीचे 3 रुकन, उसके बाद 2 रुकन है। ये भी वही वज़न है, फ़ऊलुन। खुदा ने फ़ऊलुन ज़मीन जब फ़ऊलुन बनाई, फ़ऊलुन तो उस पर फ़ऊलुन। इसमें एक तरह का आहंग मिलता है हम लोगों को और इससे मौसीकी भी पैदा होती है, क्योंकि इस फ़ऊलुन इस्तेमाल किया गया है, इसके अंदर मौसीकी और ग़िनायत पैदा होती है। आप समझते होंगे इसको गा नहीं सकते, क्यों नहीं? तरन्नुम के साथ पढ़ सकते हैं। बच्चों, आप सुनना चाहते हैं? चलो हम सुना देते हैं। खुदा ने ज़मीं जब बनाई तो उस पर किसी मुल्क की सरहदों की लकीरें नहीं थी। ये सारी ज़मीं एक ही मुल्क थी। नस्ल आदम को आज़ादियाँ थी। उफ़क़ से उफ़क़ तक जहाँ चाहे जाएं, जहाँ चाहे मस्कन बना लें। दुनिया का नक्शा उठा कर तो देखो, तुम्हें यूं लगेगा ज़मीं पर यहाँ से वहाँ तक कई आड़ी तिरछी लकीरों का एक जाल सा बन गया है। आज के दौर का आदमी, आज के दौर का आदमी फंस गया है। खुद अपने ही हाथों
बनाए हुए जाल में। یہ آزاد نظم تھی جس کے مصرے گھٹ بھی رہے ہیں اور بڑھ بھی رہے ہیں، لیکن یہاں پر رکن استعمال ہوا ہے، اس لیے اس کے اندر غنائیت پیدا ہو رہی ہے۔ آئیے اب رباعی کے تعلق سے معلومات حاصل کرتے ہیں۔ رباعی 4 مصروں والی نظم کو کہتے ہیں۔ رباعی کو 2 بیتی بھی کہا جاتا ہے کیونکہ اس میں 2 اشعار ہوتے ہیں۔ رباعی 4 مصرے والی نظم کو کہتے ہیں۔ رباعی کو 2 بیتی بھی کہا جاتا ہے کیونکہ اس میں 2 اشعار ہوتے ہیں۔ رباعی کا پہلا، دوسرا اور چوتھا مصرع ہم خافیہ و ہم ردیف ہوتا ہے، کم از کم ہم خافیہ ضرور ہوتا ہے۔ تیسرا مصرع قافیہ اور ردیف کی پابندی سے آزاد ہوتا ہے۔ رباعی کے چوتھے مصرے میں مضمون کا نچوڑ ہوتا ہے، یعنی چوتھا مصرع حاصل کلام ہوتا ہے۔ عام طور پر رباعی میں اخلاقی، مذہبی، اصلاحی، سماجی اور فلسفیانہ مضامین باندھے جاتے ہیں۔ پہلا، دوسرا اور چوتھا مصرع قافیہ اور ردیف کا پابند ہوتا ہے، جبکہ تیسرا مصرع قافیہ اور ردیف کا پابند نہیں ہوتا۔ آئیے ہم اس کو پیش کرتے ہیں۔ یہ ایک خوبصورت رباعی ہے، آپ نے 9ویں جماعت میں پڑھی ہے، اور اس میں رفعت، عنایت، برکت یہ قافیے ہیں۔ اپنی 3 جگہ آیا ہے، یہ ردیف ہے۔ 4 لائن والی نظم کو رباعی کہا جاتا ہے۔ قرآن میں بھی ربع آتا ہے، 1/4 کی جگہ لکھا جاتا ہے ربع۔ یا رب تو دکھا عظمت و رفعت اپنی، یہ افسر ملا میرے اچھے دوست ہیں، ان کی آواز میں اس کو سنتے ہیں۔ یا رب تو دکھا عظمت و رفعت اپنی، یا رب تو دکھا عظمت و رفعت اپنی، یا رب تو دکھا عظمت و رفعت اپنی، عاصی سے نہ کر دور عنایت اپنی، ایک عمر گناہوں میں بسر کی، لیکن ایک عمر گناہوں میں بسر کی، لیکن رکھ دے میرے اعمال میں برکت اپنی، رکھ دے میرے اعمال میں برکت اپنی، یا رب تو دکھا عظمت و رفعت اپنی۔ عزیز طلباء و طالبات، آپ نے افسر ملا صاحب کی آواز میں یہ خوبصورت رباعی سنی۔ ایک اور رباعی آپ کو میں پیش کر رہا ہوں، یہ اعجاز احسنی کی ہے۔ باپ بیٹی کا ہمیشہ ہی سے ناشاد رہا، سہ کر فرمائشیں داماد کی برباد رہا۔ یوں تو ہر شخص کی فطرت کو بدل سکتے ہیں، داماد کو الٹا بھی تو داماد رہا۔ مطلب یہ کہ اس رباعی میں شاعر نے ایک سچی بات کہی ہے کہ داماد کی فطرت کو بدلنا کسی کے بس کی بات نہیں ہے۔ ناشاد، برباد، داماد یہ قافیہ ہے، رہا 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 جو ہے یہ ردیف ہے، جو رباعی کے لوازمات میں سے آتے ہیں۔ مضمون نویسی، کسی موضوع یا عنوان کو ذہن میں رکھ کر خوبصورت انداز میں تسلسل کے ساتھ خیالات کو پیش کرنے کا نام مضمون نویسی ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ کسی موضوع یا عنوان کو ذہن میں رکھ کر خوبصورت انداز میں تسلسل کے ساتھ خیالات کو پیش کرنے کا نام مضمون نویسی ہے۔ مضمون لکھتے وقت ان باتوں کا خاص خیال رکھا جائے۔ جس عنوان پر مضمون لکھنا ہو اس کا خاکہ ذہن میں رکھیں۔
آسان زبان میں خیالات کا اظہار کیجیے. تحریر میں تسلسل اور ربط مضمون کی جان ہوتی ہے. پیراگراف کیوں بنائے جاتے ہیں؟ ہر سال میں 10ویں جماعت کے بچوں کو پوچھتا ہوں. کنڑا میں بھی مضمون لکھتے ہیں، انگریزی میں بھی لکھتے ہیں، لیکن پیراگراف کیوں بنائے جاتے ہیں نہیں جانتے ہیں. ایک اہم نقطہ میں بتا دیتا ہوں. پیراگراف اس لیے بنائے جاتے ہیں کہ ہر پیراگراف، بچوں کا خیال تھا کہ فیشن کے لیے، بعض نے کہا کہ خوبصورتی کے لیے، بعض نے کہا کہ اچھا لگتا ہے اس لیے لکھا جاتا ہے. ایسا نہیں ہے. ہر پیراگراف میں ایک ایک خیال کو ظاہر کیا جاتا ہے. مثال کے طور پر مضمون لکھتے وقت اس کی 3 حصے ہوتے ہیں. یہاں پر دیکھیے، تمہید، نفس مضمون، خاتمہ. کم از کم مضمون لکھتے وقت 3 پیراگراف بنائیے. تمہید کو انگریزی میں انٹروڈکشن کہتے ہیں. تمہید میں عنوان سے متعلق پرزور جملے لکھے جائیں. شروعات فقرہ یا شعر سے ہو تو بہتر ہے. نفس مضمون. نفس مضمون میں عنوان یا موضوع سے متعلق تفصیلی روشنی ڈالی جاتی ہے. فائدے اور نقصانات یا اہم نکات مضمون میں مختلف پیراگراف کے ذریعے سے پیش کیے جاتے ہیں. یہاں پر آپ 2 پیراگراف ضرور بنائیے، نقصانات اور فائدے، یا الگ الگ پیراگراف میں ایک ایک بات کو ظاہر کیجئے. یہ مضمون کی خوبصورتی ہوتی ہے اور ایسا ہی لکھنا چاہیے. خاتمہ یا اختتام، یہ مضمون کا خلاصہ ہوتا ہے جس میں مضمون کا نچوڑ بڑے ہی پر اثر انداز میں لکھا جاتا ہے، جسے پڑھنے کے بعد قاری یا پڑھنے والا نتیجہ اخذ کر سکے. اگر یہی دیکھ لے قاری کہ خاتمہ دیکھ لے تو معلوم ہو جانا کہ آپ نے اوپر کیا لکھا ہے. یہاں پر ایک مضمون پیش کر رہا ہوں میں. اس کی مثال ٹیلی ویژن. سائنس کے اس اہم اور حیرت انگیز ایجاد ٹیلی ویژن کا موجد جان لوگی برڈ ہے. JL برڈ بھی کہا جاتا ہے. ٹیلی ویژن 2 لفظوں کا مرکب ہے. ٹیلی ویژن جس کے معنی دور کی نگاہ کے ہیں. ٹیلی ویژن ایک ایسا آلہ ہے جس میں ساری دنیا چند انچوں میں سمٹ آتی ہے. ادھر بٹن دبایا، ادھر ساری دنیا کی سیر کر لی. میں ٹیلی ویژن اس لیے انتخاب کیا مضمون تاکہ موبائل فون اور کمپیوٹر کے لیے بھی یہی نکات آپ لکھ سکتے ہیں. مطلب یہ کہ ٹیلی ویژن، موبائل فون، کمپیوٹر کے لیے پوائنٹس یہی لکھنا ہے، صرف بنانے والے کا نام اور انٹروڈکشن بدلتا ہے. بعض لوگ ٹیلی ویژن، اس کی جگہ آپ موبائل فون بھی لکھ سکتے ہیں. بعض لوگ ٹیلی ویژن کو ایک لعنت اور شیطان کا آلہ سمجھتے ہیں. بعض اشخاص کی نظر میں ٹیلی ویژن نہایت کارآمد شے ہے، لیکن میری نظر میں ٹیلی ویژن آنکھوں کے مانند ہے جس سے ہر اچھی اور بری چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں. کوئی بیوقوف آنکھوں کو اس لیے پھوڑ لے کہ اس سے بری چیزیں نظر آتی ہیں تو ایسے شخص کو ہم لوگ احمق ہی کہیں گے. بات یہ ہے کہ ہم کو ہر مفید چیز سے فائدہ اٹھانا اور اس کے نقصانات سے بچنا چاہیے. فائدے: ٹیلی ویژن تفریح کا بہترین آلہ ہے. کھیل کود، مشہور ڈرامے، نامور لکھنے والوں کے افسانے اور ناول کو متحرک دیکھ سکتے ہیں. گھر بیٹھے تعلیم حاصل کر سکتے ہیں. خواتین نت نئے پکوان سیکھ سکتی ہیں. کسان گھر بیٹھے کھیتی باڑی کے نئی تکنیک اپنا کر فصلوں کو 2 گنا کر سکتے ہیں. ٹیلی ویژن پیغام رسانی کا بہترین ذریعہ ہے. مذہبی تعلیم کے ذریعے لوگوں میں خوف خدا پیدا کیا جا سکتا ہے. الغرض ٹی وی کے بے شمار فائدے ہیں جن کا احاطہ کرنا ناممکن نہ صحیح مشکل ضرور ہے. نقصانات: ہر چیز کے مثبت اور منفی، پازیٹیو اور نیگیٹو 2 پہلو ہوتے ہیں. جہاں ٹی وی کے فائدے ہمیں نظر آتے ہیں، وہیں ٹی وی کے نقصانات سے بھی کوئی شخص انکار بھی نہیں کر سکتا. اکثر پروگرام فحش، بے حیائی اور یا تصاویر پر مبنی ہوتے ہیں جس کا اثر کم عمر طلبہ پر پڑتا ہے، جس سے طلبہ کے اخلاق میں گراوٹ پیدا ہو رہی ہے. لہٰذا میرے خیال میں ٹی وی ہمارے لیے نعمت اسی وقت ثابت ہوگا جب ہم اس کا صحیح استعمال کریں. اللہ تعالی ہمیں اچھے اور برے کی تمیز عطا فرمائے. خطوط نویسی کی طرف چلتے ہیں. آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیں تو پہلے خطوط میں الفاظ
کی بھرمار ہوتی تھی، احساسات و جذبات کم ہوتے تھے، لیکن مرزا غالب نے اس خیال کو بدلا اور جدت لائی ہے۔ خود وہ لکھتے ہیں، دیکھیے، 1000 کوس سے بازبان قلم باتیں کیا کرو، ہجر میں وصال کے مزے لیا کرو۔ یعنی انہوں نے خط و کتابت کو الفاظ کے بجائے مکالمہ بنا دیا، بات چیت کا انداز انہوں نے اختیار کیا، اور اس کے موجد مرزا غالب ہیں، اور خطوط کو انہوں نے ادب کے صف میں لا کر کھڑا کیا ہے۔ آئیے خطوط اویسی کے بارے میں چند اہم نکات معلوم کرتے ہیں۔ خط و کتابت معاملات زندگی کا ایک اہم حصہ ہے، ہر شخص کو اس سے واسطہ پڑتا ہے۔ دور رہنے والوں تک اپنی بات پہنچانے اور ان کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کے لیے خط و کتابت ایک بہترین ذریعہ ہے۔ کوشش کرنی چاہیے کہ خط لکھنے کا انداز ایسا ہو کہ مکتوب علیہ سامنے بیٹھا ہے اور ہم سے گفتگو کر رہے مخاطب ہیں۔ خط لکھنے کی اس دلچسپ اور نئے انداز کے موجد مرزا غالب ہیں۔ خطوط اویسی ایک فن ہے، اس کے بارے میں کچھ خاص باتیں حسب ذیل ہیں۔ خط لکھنے والے کو کیا کہتے ہیں، آپ کو بیاض میں لکھنا ہے۔ خط لکھنے والے کو کاتب کہتے ہیں۔ جو عبارت اس میں لکھی جاتی ہے اس کو مکتوب کہا جاتا ہے، یا خط جس کو لکھا جا رہا ہو، خط جس کو لکھا جا رہا ہے اسے مکتوب الیہ کہتے ہیں۔ خط کے شروع کرنے سے پہلے یہ سمجھ لینا ہے کہ عمدہ کاغذ اور عمدہ تحریر یعنی لکھاوٹ مکتوب الیہ پر اچھا اثر ڈالتی ہے۔ خط کو نصف ملاقات بھی کہا جاتا ہے، آدھی ملاقات، مگر یہ نصف ملاقات پر لطف، پر اثر، بے تکلف اور کامیاب تبھی ہو سکتی ہے جب خط میں آسان الفاظ، مختصر مضمون اور دلچسپ عبارت کے ساتھ ساتھ مکتوب الیہ کے مرتبے کا پورا لحاظ رکھا جائے، اور اسی کے اعتبار سے القاب و آداب نیز اختتامیہ جملوں کو لکھا جائے۔ بیٹے کو خط لکھ رہے ہیں، محترم المقام بیٹے صاحب نہیں لکھ سکتے۔ ہیڈ ماسٹر کو خط لکھ رہے ہیں، میرے پیارے ہیڈ ماسٹر صاحب نہیں، محترم ہیڈ ماسٹر صاحب، پرنسپل صاحب، اس طرح لکھنا چاہیے۔ تو آئیے کچھ اور مزید معلومات خطوط کے بارے میں ہم حاصل کرتے ہیں۔ خطوط 3 طرح کے ہوتے ہیں، نجی خطوط، کاروباری خطوط اور سرکاری خطوط۔ نجی خطوط وہ خطوط ہوتے ہیں جو اپنے کنبے والوں اور رشتہ داروں، دوستوں اور ملنے والوں کو لکھے جاتے ہیں، اور ان میں آپسی باتیں ہم شیئر کرتے ہیں، اپنے خیالات اور احساسات کو ایک دوسرے سے جوڑتے ہیں۔ دوسرا نمبر ہے کاروباری خطوط۔ کاروباری خطوط کاروباری یا تجارتی خط کا مضمون مختصر ہوتا ہے، عبارت صاف خوشخط ہونا چاہیے تاکہ مکتوب الیہ یعنی جس کے نام خط لکھا جا رہا ہے اس کو پڑھنے اور سمجھنے میں دقت نہ ہو۔ اس کے علاوہ اشیاء مطلوبہ کے سلسلے میں ضروری ہدایتیں درج کر دی جاتی ہیں۔ اس کے القاب و آداب اور خاتمہ نجی خطوط سے مختلف ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر کاروباری خط لکھ رہے ہیں، ہیڈ ماسٹر کے نام آپ درخواست لکھ رہے ہیں چھٹی کی۔ ہیڈ ماسٹر صاحب السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ، کل ہمارے خالہ کو بیٹا ہوا۔ ارے بھائی، آپ کے خالہ کو بیٹا ہو یا بیٹی ہو، اس میں لکھنے کی ضرورت کیا ہے؟ یہاں تو صرف وہی باتیں لکھی جائے، آپ کو چھٹی ہونا ہے، کسی ضروری کام سے میں آ نہیں سکتا، طبیعت خراب ہے، لکھ دیجئے، بات ختم ہے۔ گھر کی باتیں، خالہ کی باتیں، چاچا کی باتیں یہاں لکھ کر بھر دیں گے تو یہ آپ کا خط اچھا خط نہیں کہلائے گا۔ تو اسی لیے خط لکھتے وقت اس بات کا خاص خیال رکھا جائے، صرف وہی باتیں رقم کی جائیں جو مطلوب ہیں، اس سے ہٹ کر لکھنا آداب کے خلاف ہے۔ سرکاری خطوط جو دفتری امور سے تعلق رکھتے ہیں، جیسے درخواستیں، سرکاری نوٹس، افسران سے متعلق اطلاعات، پروانہ مطلب سرٹیفکیٹس، حکم نامہ وغیرہ، یہ سرکاری خطوط کہلاتے ہیں۔ خط کے مندرجہ ذیل 6 حصے ہوتے ہیں۔ کاتب کا مختصر پتہ و تاریخ، نمبر 2 القاب،
नंबर 3 आदाब, नंबर 4 मजमून, नंबर 5 खातिमा और छठा है नाम व पता मकतूब इलैह। बास तलबा आखिरी का हिस्सा छोड़ देते हैं जिससे 5 के बजाय 4 मार्क्स मिलते हैं इम्तिहानात में, जो नुकसान का बाइस बनता है। इस बात का ख़ास ख्याल रखिए। एक यहाँ पर मैंने ख़त पेश किया है नमूने के तौर पर, ये दोस्त के नाम ख़त है। मुख्तसर पता और तारीख़ ऊपर लिखिए, उसके बाद अलक़ाब अज़ीज़ दोस्त। आप एहसान या हसान को ख़त लिख रहे हैं, अज़ीज़ दोस्त हसान भी लिख सकते हैं। आदाब, अस्सलाम वालेकुम, कहो मिजाज कैसे है? मुद्दत से तुम्हारा ख़त नहीं मिला, ये मालूम करके बहुत खुशी हुई कि तुमने अपनी जमात के तमाम साथियों में फर्स्ट पोजीशन हासिल कर ली है। दोस्त, इस नुमायाँ कामयाबी पर दिली मुबारकबाद कबूल करो। तुम्हें यह सुनकर खुशी होगी कि मैंने भी 10वीं जमात में इम्तियाजी निशानात के साथ कामयाबी हासिल कर ली है। इस खुशी के मौके पर वालिदैन ने एक तकरीब मनाने का फ़ैसला किया है। तुम्हें वक्त से पहले इसलिए इत्तला कर रहा हूँ ताकि तुम कोई बहाना ना बना सको और एक दिन पहले ही घर आ जाना ताकि इंतज़ामी उमूर में मेरा हाथ बटा सको। अगले दिन बेंगलुरु की तारीख़ी मकामात की सैर करेंगे। अपने साथ कैमरा ज़रूर लाना। वालिदैन की खिदमत में सलाम अर्ज़ करना और छोटे भाई बहनों को बहुत बहुत प्यार। तुम्हारी आमद का मुंतज़िर तुम्हारा दोस्त मोहम्मद नबील, और जिसके नाम मकतूब इलैह का पता और एड्रेस इधर पर लिखा हुआ है, हसन अहमद, मारिफत मखमूर मोहम्मद वगैरह। हेडमास्टर के नाम भी एक छुट्टी की दरख्वास्त है। यहाँ पर एक बात ये करनी है कि मुख्तसर होना चाहिए, ज़ाती बातें निजी बातें यहाँ पर लिखना गलत है। मैं पढ़ रहा हूँ, हेडमास्टर साहब, फारूकिया बॉयज़ हाई स्कूल, उमर ख़याम रोड, मैसूर। अर्ज़ मुद्दआ, सब्जेक्ट दरख्वास्त बराए TC। बाद आदाब अर्ज़ यह है कि मैंने आपके स्कूल से 10वीं जमात का इम्तिहान आला निशानात के साथ पास कर लिया है। वालिदैन की ख्वाहिश है कि मैं तालीम का सिलसिला जारी रखूँ, लिहाजा फारूकिया PU कॉलेज मैसूर साल अव्वल के लिए दरख्वास्त देनी है। अज़राए करम मेरी ज़रूरत का ख्याल फरमाते हुए आपके मदरसे के मुतल्लक़ा अफसर को TC जारी करने की हिदायत जारी फरमाएँ। उम्मीद करता हूँ कि जनाब वाला मेरी दरख्वास्त को शर्फ़ क़बूलियत बख्शेंगे। इधर तारीख़ है और नीचे मकाम है और फिर लिखने वाले का पता और उसकी शनाख्त। ये एक तरीक़ा है लिखने का, इस तरह आप लिखें। सनद तबादला उर्दू में बोलते हैं, अंग्रेज़ी में TC ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट कहते हैं। सनद इंतकाल भी कहा जा सकता है, जिसे लोग अच्छा नहीं समझते। इंतकाल के माने बदलने के हैं, ठीक है। पुल बंद कार्रवाई की दूसरी क्लास के दौरान हमने वादा किया था कि मुहावरे के ताल्लुक़ से हम तफसीली रोशनी डालेंगे। उस वक्त 6 अंधे और एक हाथी की कहानी भी सुनाई गई थी, जिसमें बहुत सारे मुहावरे हमने इस्तेमाल किए थे, शायद आपको याद होगा। आइए इनका यादा करते हैं। ज़रबुल मिस्ल। ज़रबुल मिस्ल वो मुख्तसर फ़िक़रा है जो बज़ात खुद अपनी जगह मुकम्मल होता है, हकीकी मानी के बजाय दूसरे मफ़हूम में रिवाज पाता है। इसके पीछे कोई माशरती तजुर्बा या हकीकत पोशीदा होती है। जैसे एक ज़रबुल मिस्ल यहाँ पर पेश है, हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और, इसका मतलब जिसका ज़ाहिर और बातिन अलग हो उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। चोर की दाढ़ी में तिनका बहुत मशहूर है। मुजरिम हमेशा खौफज़दा रहता है। इसके पीछे भी एक वाक़या है, चलो सुना देते हैं लगे हाथों। कि एक बादशाह के ज़माने में रुई का ढेर था, कपास का। किसी ने उसको चोरी कर ली। बहुत कुछ ढूंढने के बाद मालूम नहीं हुआ कि ये किसने इसको चुराया है। बादशाह एक दानिशमंद वज़ीर से मुखातब हुआ और कहा, ज़रा कोई ऐसी तरकीब निकालिए चोर पकड़ा जाए। तो वज़ीर ने कहा, आप एक दावत दीजिए, इंशाल्लाह चोर को पकड़ के दे दूंगा। बादशाह ने आला पैमाने पर एक ज़बरदस्त दावत रखी तीसरे चौथे दिन, और तमाम उज़रा को वहाँ पर आने के लिए कहा। तमाम उज़रा वहाँ पर हाजिर हो गए। वज़ीर के जमा उज़रा है, याद रखिए। जब वो खा रहे थे दस्तरखान पर, दरमियान में वो दानिशमंद वज़ीर जिसने ये सलाह दी थी वो आता है, आकर कहता है, अरे रे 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 कितना
बेवकूफ़ शख्स है, कितना बेवकूफ़ वज़ीर है जो अपनी दाढ़ी में चुराई गई चीज़ के कुछ निशान छोड़कर हमारी दावत में आकर बैठा है। सब आराम से खा रहे हैं, जिसने चुराया था उसे क्या हुआ, बहुत ही अफसोस हुआ और फ़ौरन अपनी दाढ़ी को ऐसा करने लगा। सीधा उसका हाथ पकड़ के घर ले गए तो क्या देखते हैं कि कपास की ढेर उसके घर में मौजूद है। इस तरह वो पकड़ा गया। इसी तरह तमाम ज़रबुल मिसल है, उनके पीछे कोई वाक़या या हिकायत होती है। मुहावरे दो या दो से ज़्यादा अल्फाज के मजमूआ जिसे हकीकी माने के बजाय मजाजी माने में इस्तेमाल हो मुहावरा कहलाता है। मुहावरे के लग़वी माने गुफ्तगू करने के हैं। मुहावरे मज़दर की अलामत ना के साथ बनते हैं, जैसे बाग बाग होना, बहुत खुश होना। आपके इम्तिहान का नतीजा सुनकर मेरा दिल बाग बाग हो गया, पहले भी बताया था। यू कैनॉट ट्रांसलेट दिस इनटू इंग्लिश लैंग्वेज। When I heard about your result, my heart became garden garden. You cannot say like this. आसमान सर पर उठा लेना, शोर मचाना। उस्ताद के जाते ही बच्चों ने आसमान सर पर उठा लिया, मतलब आसमान उठाए नहीं, आवाज़ करने लगे। दूसरे माने में इस्तेमाल होता है पत्थर की लकीर होना, अपनी बात पर अड़े रहना। दोस्त यकीन मानिए हमारी बात पत्थर की लकीर है। नाक कटना, इज्जत चली जाना। तालिब इल्म ने फेल होकर हमारे उस्ताद की नाक कटवा दी। खबर गरम होना, खबर का मशहूर होना। गांव में हाथी के आने की खबर गरम थी, है खबर गरम उनके आने की, आज ही घर में बोरिया ना हुआ। गालिब का शेर है। तो दूसरा मुहावरा देखिए, फूले ना समाना, बहुत खुश होना। इम्तिहान का नतीजा देखकर मैं फूले नहीं समाया। एक और मुहावरा 19-20 का फ़र्क है, मामूली फ़र्क के लिए इस्तेमाल होता है। दोनों भाइयों की शक्ल में 19-20 का फ़र्क रह गया है। प्यारे बच्चों, आज की महफिल बर्खास्त होती है। जो नई बातें आज हमारी सोहबत में बैठने से सीखने को मिली, उन्हें अपनी नोटबुक में लिख कर रखिए। हो सकता है आने वाले क्लासेस और इम्तिहान में अच्छे निशानात हासिल करने में इनसे मदद मिले। अपने उस्ताद किफ़ायत को रुख़सत की इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।